السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ میری ایپ ہے اور یہ اس کا میں نے ڈیزائن تیار کیا ہے. اس کے یہ جو آئیکن ہیں انگلش، میتھ، لائبریری، اردو، تربیت اور قرآن، اس میں کوئی چینجنگ نہیں کی گئی. اگر ہم اس پہ کلک کریں گے تو آ جائے گا نو چینج. یہ پھر ہم ہوم پہ جانا چاہتے ہیں، یہاں پہ کلک کریں گے، پھر ہم میتھ پہ کلک کریں گے، نو چینج ہے. اس کے علاوہ لائبریری ہے، نو چینج ہے، اردو ہے، نو چینج ہے، تربیت نو چینج ہے، قرآن نو چینج ہے. اس کے علاوہ جو میں نے جنرل نالج کا ایک آئیکن کریٹ کیا ہے، یہ جنرل نالج ہے، یہاں پہ یہ کام کر رہا ہے کڈس جنرل نالج. یہ ہوم پہ جائیں گے. اس کے علاوہ پزل ہے، یہ پزل ہے بچوں کے لیے، نیا میں نے ڈیزائن تیار کیا ہے. یہ جو یوزر تھے اس کی بیس پہ اس طرح یہ کوئز، اگر بچوں سے پوچھا جاتا ہے 1+1 کیا ہوتا ہے تو بتائے گا کوئز. اس کے علاوہ نیمز آف کلر ہے، چھوٹے بچے ہیں، اس کی مسٹیک تھی، ریڈ ہے، پنک ہے، بچوں کو کلرنگ جو ہے وہ یاد کروائی جا سکتی ہے. نورانی قاعدہ ہے، یہ آپ دے سکتے ہیں، اس کی بڑی کمی تھی نورانی قاعدے کی، الف با، تو یہ ایک نورانی قاعدہ بھی اس کے اندر جو ہے یہ ڈالا گیا ہے. اس کے علاوہ سرچ کا بٹن ہے، آپ سرچ کر سکتے ہیں جو بھی کرنا چاہیں. تو اگر آپ اس کو ایگزٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایگزٹ بھی کر سکتے ہیں اور یہ جو ہے یہ بند ہو جائے گی. آپ کی بھی اسی طرح ہونی چاہیے، لنک جو ہے وہ کام کرنے چاہیے.